بھیڑیے کی حیثیت کیا ہے بتانا چاہیے، بھیڑیے کی حیثیت کیا ہے بتانا چاہیے، نیند سے شیروں کو اب تو جاگ جانا چاہیے۔ کے معاشرے میں بچوں کو نام بگاڑ کر لیا جاتا ہے، جیسے ٹنکو ہے، منکو ہے، یہ سب کہا جاتا ہے۔ میں ان کے حوالے سے حاضر کرتا ہوں ملاحظہ کریں کہ سنتے ہیں کہ نام پر بچوں پہ ہوتا ہے اثر، سنتے ہیں کہ نام پر ہوتا ہے اثر، کہ سنتے گئے کہ نام پر بچوں پہ ہوتا ہے اثر، حنزلہ حمزہ انس کر بلانا چاہیے، انزلہ حمزہ